अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के आज के एपिसोड में हम सूरे मोहम्मद जो कुरान की 47 सूरा है उसके लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करने जा रहे हैं। इससे पहले कि मैं इसके लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करूं, सूरे मोहम्मद के बारे में आपको कुछ बता दूं। सूरे मोहम्मद ये कुरान की 47 सूरा यानी सूरा नंबर 47 है। ये मदनी सूरत है। इसमें अरबी के 2475 यानी 2475 हरूफ, अल्फाज 558 यानी 558, आयतें 38 यानी 38, रुकू 4 यानी 4 हैं। तो अब हम सूरह मोहम्मद की लफ्ज़ी तर्जुमे की शुरुआत करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। जो लोग काफिर हुए और उन्होंने अल्लाह के रास्ते से रोका, उनके आमाल अल्लाह ने अकारत कर दिए। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अच्छे अमल किए और वे उस पर ईमान लाए जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया और वे उनके रब की तरफ से हक़ है, उस अल्लाह ने उनसे उनके गुनाह दूर कर दिए और उनका हाल दुरुस्त कर दिया। ये इसलिए हुआ कि जिन लोगों ने कुफ्र किया उन्होंने बातिल की पैरवी की, और यह कि जो लोग ईमान लाए उन्होंने अपने रब की तरफ से हक़ की पैरवी की। इसी तरह अल्लाह लोगों के लिए उनकी मिसालें अहवाल बयान करता है। फिर जब तुम काफिरों से भिड़ जाओ तो उनकी गर्दनें मारो, यहाँ तक कि जब उनकी खूब रेजी कर चुको। फिर जब तुम काफिरों से भिड़ जाओ तो उनकी गर्दनें मारो, और यहाँ तक कि जब उनकी खूब रेजी हो चुको तो उनकी कैद मजबूत कर लो। खूब रेजी कर चुको तो उनकी कैद मजबूत कर लो। मशक़ कस लो, बस उसके बाद एहसान कर दो, बिना मुआवजा रिहा कर दो या मुआवजा लेकर छोड़ दो, यहाँ तक कि लड़ने वाले अपने हथियार रख दें, डाल दें। ये है हुक्म इलाही, और अगर अल्लाह चाहता तो उनसे खुद ही निपट लेता, लेकिन वे चाहता है कि तुम में से बाज़ एक को दूसरे से आजमाए। और जो लोग अल्लाह के रास्ते में मारे गए तो वे उनके अमाल हरगिज़ ज़ाया ना करेगा और उनका हाल संवारेगा, हरगिज़ ज़ाया ना करेगा। वे जल्द उनको हिदायत देगा और उनका हाल संवारेगा, और वे उन्हें जन्नत में दाखिल करेगा जिससे उसने उन्हें शनासा कर दिया है। ए मोमिनो, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे वे तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हारे कदम जमा देगा, तुम्हें साबित कदम कर देगा। और जिन लोगों ने कुफ्र किया उनके लिए तबाही है, और उस अल्लाह ने उनके अमल ज़ाया कर दिए। ये इसलिए कि उन्होंने उसे नापसंद किया जो अल्लाह ने नाजिल किया, तो अल्लाह ने उनके अमल अकारत कर दिए। क्या वे ज़मीन में चले फिरे नहीं तो वे देख लेते कि कैसा अंजाम हुआ उनसे पहले लोगों का। अल्लाह ने उन पर तबाही डाल दी और काफिरों को उनकी मानिंद सज़ा होगी। ये इसलिए कि अल्लाह उन लोगों का कारसाज है जो ईमान लाए, और काफिरों का कोई कारसाज नहीं। बेशक अल्लाह दाखिल करता है उन लोगों को जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए बागात में जिनके नीचे नहरें बहती हैं। और जिन लोगों ने कुफ्र किया वे फ़ायदा उठाते हैं और उसी तरह खाते हैं जैसे चौपाई खाते हैं, और आग जहन्नम उनका ठिकाना है। और बहुत सी बस्तियां थीं, वे बहुत ही सख्त थीं क़ुव्वत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बस्ती से, जिसके रहने वालों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाल दिया। हमने उन्हें हलाक कर दिया तो कोई उनकी मदद करने वाला ना हुआ। बस क्या जो अपने परवरदिगार के रोशन रास्ते पर हो उसकी तरह है जिसे उसके बुरे अमाल आरास्ता कर दिखाएं और उन्होंने अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की। जन्नत की कैफियत जो परहेजगारों को वादा की गई यह है कि उसमें नहरें हैं बदबू न करने वाले पानी की, नहरें हैं दूध की जिसका जायका बदलने वाला नहीं, और नहरें हैं शराब की जो पीने वालों के लिए सरासर लज्जत है, और नहरें हैं मुसफ़ा साफ़ किए हुए शहद की, और उसमें उनके लिए हर किस्म के फल हैं, और उनके लिए रब की तरफ से बख्शीश। क्या वे उसकी तरह हैं जो हमेशा आग में रहने वाला है, और उन्हें गर्म खोलता हुआ पानी पिलाया जाएगा जो उनकी अंतड़ियाँ टुकड़े टुकड़े कर देगा। और उनमें से बाज़ ऐसे हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कान लगाकर सुनते हैं, फिर वे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से निकलते हैं तो वे अहले इल्म से कहते हैं उस हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी क्या किया है। यही वे लोग हैं जिनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर कर दी है और उन्होंने अपनी ख्वाहिशात की पैरवी की। और जिन लोगों ने हिदायत पाई अल्लाह ने उन्हें और ज़्यादा हिदायत दी और उन्हें अता की उनकी परहेजगारी। बस वे मुंतज़िर नहीं मगर क़यामत की आमद के कि उन पर अचानक आ जाए, सो उसकी अलामत तो आ चुकी है। जब वे उनके पास आ गई तो उन्हें नसीहत कबूल करना कहाँ नसीब होगा।
سو جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بخشش مانگے اپنے قصوروں کے لیے، مومن مردوں اور عورتوں کے لیے، اور اللہ جانتا ہے تمہارا چلنا پھرنا اور تمہارے رہنے سہنے کے مقام کو۔ اور جو لوگ ایمان لائے وہ کہتے ہیں کہ جہاد کی ایک صورت کیوں نہ اتاری گئی۔ سو جب محکم صاف مطلب والی صورت اتاری جاتی ہے اور ذکر کیا جاتا ہے اس میں جنگ کا، تو تم دیکھو گے کہ وہ لوگ جن کے دلوں میں نفاق کی بیماری ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھتے ہیں اس شخص کے دیکھنے کی طرح بیہوشی طاری ہو گئی جو بیہوشی طاری ہو گئی ہو جس پر موت کی سو خرابی ہے ان کے لیے۔ صحیح تو یہ کہتا ہے کہ وہ اطاعت کرتے اور معقول بات کہتے، پس جب کام پختہ ہو جائے اگر وہ اللہ کے ساتھ سچے ہوتے تو البتہ ان کے لیے بہتر ہوتا۔ سو تم اس کے نزدیک ہو کہ اگر تم حاکم ہو جاؤ تو تم فساد مچاؤ زمین میں اور اپنے رشتے توڑ ڈالو۔ یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی، پھر انہیں بہرا کر دیا اور اندھا کر دیا ان کی آنکھوں کو۔ تو کیا وہ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ کیا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہیں؟ بے شک جو لوگ اپنی پشت پھیر کر پلٹ گئے اس کے بعد جبکہ ان کے لیے ہدایت واضح ہو گئی، شیطان نے ان کے لیے آراستہ کر دکھایا اور ان کو ڈھیل دی۔ یہ اس لیے کہ انہوں نے ان لوگوں سے کہا جنہوں نے اس کتاب کو ناپسند کیا جو اللہ نے نازل کی کہ عنقریب ہم تمہارا کہنا مان لیں گے بعض کاموں باتوں میں، اور اللہ ان کی خفیہ باتوں کو جانتا ہے۔ پس کیسا حال ہوگا جب فرشتے ان کی روح قبض کریں گے اور مارتے ہوں گے ان کے چہروں اور ان کی پیٹھوں پر۔ یہ اس لیے ہوگا کہ انہوں نے اللہ کی پیروی کی جس نے اللہ کو ناراض کیا، اور انہوں نے اس کی رضا کو ناپسند کیا تو اس اللہ نے ان کے اعمال اکارت کر دیے۔ کیا جن لوگوں کے دلوں میں روگ ہے وہ گمان کرتے ہیں کہ اللہ ہرگز ظاہر نہ کرے گا ان کی دلی عداوتوں کو، اور اگر ہم چاہیں تو تمہیں ان لوگوں کو دکھا دیں، سو البتہ تم انہیں ان کے چہروں سے پہچان لوگے اور تم ضرور انہیں ان کے طرز کلام سے پہچان لوگے، اور اللہ تمہارے اعمال کو جانتا ہے۔ اور ہم ضرور تمہیں آزمائیں گے یہاں تک کہ ہم معلوم کر لیں کہ کون ہے تم میں سے مجاہد اور صبر کرنے والے، اور ہم جانچ لیں تمہارے حالات۔ بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے روکا اور انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی اس کے بعد جبکہ ان پر ہدایت واضح ہو گئی، وہ ہرگز اللہ کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکیں گے، اور وہ اللہ جلد ان کے اعمال اکارت کر دے گا۔ اے مومنو، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال باطل نہ کر لو۔ بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے روکا پھر وہ کافر کفر کی حالت میں مر گئے تو اللہ ہرگز نہ بخشے گا ان کو۔ پس تم سستی کم ہمتی نہ کرو اور خود صلح کی طرف نہ بھلاؤ، اور تم ہی غالب رہو گے، اور اللہ تمہارے ساتھ ہے، وہ ہرگز کمی نہ کرے گا تمہارے اعمال میں۔ اس کے سوا نہیں کہ دنیا کی زندگی محض کھیل کود ہے، اور تم اگر ایمان لے آؤ اور تقوی اختیار کرو تو وہ تمہیں تمہارے اجر دے گا اور تم سے تمہارے مال طلب نہ کرے گا۔ اگر وہ تم سے مال طلب کرے اور تم سے چمٹ جائے طلب ہی کرتا رہے تو تم بخل کرو اور ظاہر ہو جائے تمہارے کھوٹ۔ ہاں تم ہی وہ لوگ ہو جنہیں پکارا جاتا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرو، پھر تم میں سے کوئی ایسا جو بخل کرتا ہے، اور جو بخل کرتا ہے تو اس کے سوا نہیں کہ وہ اپنے آپ سے بخل کرتا ہے، اور اللہ بے نیاز ہے اور تم اس کے محتاج ہو، اور اگر تم رخدارنی کرو گے تو وہ تمہارے سوا تمہاری جگہ کوئی دوسری قوم بدل دے گا اور وہ تمہارے جیسے نہ ہوں گے۔ ساتھیو، آج ہم نے سورہ محمد جو قرآن کی 47 سورہ ہے اس کے لفظی ترجمے کی کمپلیٹ کر لیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم قرآن کی سورہ نمبر 48 سورہ الفتح کی شروعات کریں گے۔ تب تک آپ ان قرآن کے لفظی ترجمے کی ویڈیو کلپس کو شیئر کرتے آئیے، عوام میں پھیلاتے آئیے، ہر انسان تک پڑھتے آئیے، خدا کی اللہ کی بات کو عام کرتے آئیے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور اپنی رحمت، اپنی برکت، اپنی شفقت، اپنا کرم ہمارے پر نازل کرے، اور اس کام کو کرنے کا ہمیں اور آپ کو ثواب بھی عطا فرمائے۔ دوستو، آپ میرے ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اس پہ کمنٹ کیجئے، اور میرے چینل پر نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کیجئے، اور سبسکرائب کر بیل آئیکن کو پریس کر پلے کر دیجئے تاکہ میں کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے، آپ ویڈیو دیکھ اور سن کر دوسرے لوگوں تک ویڈیو شیئر کر دیں۔ دوستو، یہ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں، تب تک اپنا دھیان رکھیے
اور دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔